آٹھ مہینے سے اسی طرح ہی ہے. تو یہ کہاں سے کتنا دم ہے؟ پہلی بار زندگی میں پہلا دم ہے اس بچی کو؟ صرف بولو بیٹا بسم اللہ الرحمن الرحیم. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، سپاہ سالار عقیدہ ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، سپاہ سالار عقیدہ ختم نبوت، مسجد دربار علی بلاولا شریف، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. اٹھو بیٹھو، اٹھو بیٹھو، اٹھو اٹھو بیٹھو، اٹھو بیٹھو، بیٹھو صحیح کر کے بیٹھو، اٹھو بیٹھو، آلو اب دوڑ کے جاؤ بیٹا، بس چھوڑو بیچ جاتا ہے ختم.